अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जेडी न्यूज़ से मैं हूं डॉक्टर अली शाह और आप देख रहे हैं प्रोग्राम जानिए। इस प्रोग्राम में जो तहकीक मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूं, इस तहकीक को जैसे ही मैंने पढ़ा तो यकीन करिए नाजरीन, आई वॉज रियली सरप्राइज टू नो ऑल दीज फैक्ट्स। हमें आप लोगों तक वो फैक्ट्स और वो रिसर्चेस पहुंचानी है कि जो बहुत सारे लोगों तक अभी तक नहीं पहुंच सकी, और जैसे ही ये रिसर्चेस आप लोगों तक पहुंचेंगी आप सोचने पे भी मजबूर हो जाएंगे और परखने पे भी मजबूर हो जाएंगे। तो नाजरीन, आज के प्रोग्राम में जो इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ, मैं एक लफ्ज़ बोलूँगा, मुखबरी। ये लफ्ज़ बड़ा बदनाम है। मुखबर कोई भी हो, वो किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं होता। और जिस तहकीक की बात मैं आपसे करने जा रहा हूँ, एक मुहक्किक हैं, प्रोफेसर हैं, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के बड़े मशहूर और मुमताज़ प्रोफेसर डॉक्टर तुराबुल हसन। उन्होंने अपनी एक तहकीक, उन्होंने जो एक थीसिस लिखा है, पंजाब एंड द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857, उन्होंने उसमें नाजरीन एक इंकशाफ किया है कि 1857 की जंग आज़ादी के दौरान पंजाब में कई बाअसर अफराद, कई बाअसर ख़ानदान अंग्रेज़ साम्राज्य का साथ दे रहे थे, और यही ख़ानदान आज भी नाज़रीन मोहतरम पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान की इंतज़ामिया और मज़हब के आला तबक़ात में ताकतवर मकाम रखते हैं। और इस ताकतवर मकाम पे जाकर हमें इनकी हर बात मानना पड़ती है। अब ये हमें क्यों मानना पड़ती है, इस पे ज़रा हमें सोचना पड़ेगा। अब मैं मुल्तान के एक मशहूर व मारूफ ख़ानदान, सियासी ख़ानदान, मजहबी ख़ानदान, गिलानी ख़ानदान के बारे में बात करने जा रहा हूँ। ग्रिफिन पंजाब चीफ्स लाहौर 1909 के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के जद्दे अमजद। नाजरीन, अब जद्दे अमजद से मुराद है कि उनके बड़े, उनके बुज़ुर्ग, उनका नाम था सैयद नूर शाह गिलानी। अंग्रेज़ों ने उनसे मदद ली, उन्होंने अंग्रेज़ों की मदद की, और उस मदद के बदले में नाजरीन 300 रुपये खिलअत और सनद से उन्हें नवाजा गया। है ना हैरत की बात। एक बहुत ही मशहूर व मारूफ मुकर्रम ख़ानदान जिसकी एक इज़्ज़त है, वक़ार है। नाजरीन, मैं इस तहकीक को पढ़ने के बाद ना इंतहाई हैरान हुआ हूँ, और मेरे सोचने की जो हिस्स थी वो कुछ लम्हों के लिए जवाब देगी, और मैं सोचता रह गया कि भाई ये क्या हो सकता है। अब जो इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों तक पहुँचाने चाह रहा हूँ वो एक मशहूर व मारूफ दरगाह बहाउद्दीन ज़करिया के बारे में है। पंजाब पॉलिटिकल डिपार्टमेंट प्रोसीडिंग्स 1858 में ये लिखा हुआ है, ये दर्ज है कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी के बुज़ुर्गों ने अंग्रेज़ों को फ़ौजी वसाइल और अफरादी क़ुव्वत फ़राहम की। जी हाँ, साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब, उनके ख़ानदान ने, उनके बड़ों ने अंग्रेज़ों को फ़ौजी वसाइल और अफरादी क़ुव्वत फ़राहम की थी। इन खिदमात के एवज़ में, जैसे कि मैंने पहले ख़ानदान के बारे में बात की, इन्हें माली इनामात से नवाजा गया, ज़मीनें और बाकायदा जागीरों से नवाजा गया। तो जनाब, इन बातों को पढ़कर, इन बातों को जानकर, जैसा कि मैं प्रोग्राम जानिए में आपको बता रहा हूँ, ये जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उसके बाद अब हम बात करते हैं चकवाल के बहुत ही फेमस, पॉपुलर, बड़ी पॉलिटिकल और बड़ी संजीदा किस्म की शख्सियत है। मेरी मुराद है चकवाल के चौधरी ख़ानदान के बारे में। चौधरी निसार अली ख़ान, उनके अजदाद चौधरी शेर ख़ान, उन्होंने अंग्रेज़ों को मालूमात फ़राहम की, जिनकी बुनियाद पर मुजाहिदीन को गिरफ़्तार करके कत्ल किया गया। बतौर इनाम वो रेवेन्यू इकट्ठा करने के मजाज बने। रेवेन्यू समझते हैं ना, बहुत सारे पैसे। साथ ही 500 रुपये और 15 बंदूकें रखने की इजाज़त मिल गई। और नाज़रीन मोहतरम, उस दौर में बंदूकें रखना कोई आसान काम नहीं था। अंग्रेज़ के ज़माने में बंदूक रखने के लिए आपको एक बड़ा जागीरदार होना पड़ता था। बग़ैर जागीरदारी के या नंबरदारी के, ये एक ऐसा सिलसिला था उस दौर में नाज़रीन, आपको बंदूक रखने की इजाज़त नहीं होती थी। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको इन्फॉर्मेशन भी दे रहा हूँ और अभी भी खुद सोच में पड़ा हुआ हूँ। अब हम बात करते हैं गुजरांवाला का एक बड़ा ही मशहूर ख़ानदान है, चट्ठा ख़ानदान। गुजरांवाला गज़ट 1935 और 36 के मुताबिक हामिद नासिर चट्ठा के बुज़ुर्ग खुदा बख्श चट्ठा जनरल निकलसन की फ़ौज में शामिल थे। अब ज़ाहिर अंग्रेज़ का दौर था,
اب فوجیوں کا بھرتی ہونا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. جس ملک میں ہم رہتے ہیں، جیسے پاکستان کی فوج میں ہندو بھی ہیں، پاکستان کی فوج میں عیسائی بھی ہیں، پاکستان کی سیاست میں ہندو بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، اسی طرح پوری دنیا میں یہ ایک قانون ہے، یہ ایک لا ہے کہ آپ کسی بھی ملک میں رہتے ہوئے اس کی فوج میں بھرتی ہو سکتے ہیں اس کے شہری کے طور پہ. تو جناب خدا بخش چٹھا صاحب انگریز کی فوج میں شامل تھے اور انگریزوں کے لیے خدمات سر انجام دیتے رہے. اب ہم بات کرتے ہیں بابا بلے شاہ کے شہر قصور کے بارے میں. وہاں کا ایک بڑا ہی مشہور خاندان ہے، خورشید قصوری خاندان. خورشید قصوری خاندان کے حوالے سے جو خبر تو میں نہیں کہوں گا، انفارمیشن کہہ سکتا ہوں، کیونکہ خبر تو پھر خبر ہوتی ہے. میں انفارمیشن دوں گا آپ کو، کیونکہ یہ انفارمیشن میں خود سے تو نہیں بنا رہا نا، میں نے کہیں سے پڑھی ہے، اور یہ معلومات آپ تک پہنچانے کا بھی ایک مقصد ہے جو میں آپ کو اینڈ پہ بتاؤں گا. قصور کے خیر الدین خان خورشید محمود قصوری کے بزرگ تھے. انہوں نے انگریزوں کو 100 افراد کا لشکر فراہم کیا. ویسے حیرت کی بات ہے، لشکر 100 افراد کا لشکر اس دور میں بڑا معنی رکھتا تھا. اب انہوں نے وہ فراہم کیا اور اس کے بدلے میں جناب ان کو 2500 روپے سالانہ جاگیر اور 1000 روپے سالانہ پینشن دی گئی. کیوں جناب، ہے نا کام، اور کام بھی ایسا کہ جس کے بدلے میں آپ کو انعامات، جاگیریں، پینشن، ماہانہ خرچے اور سب کچھ مل رہا ہے. اچھا ناظرین، اب ایک ایسی شخصیت کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں کہ اگر ہم ان کا نام سنتے ہیں، یقیناً آپ لوگ بھی جیسے ہی سنیں گے تو آپ بھی کہیں گے ہاں ہاں، انگریز کے دور میں وہ بڑا بہادر آدمی تھا، احمد خان کھرل. اب اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے اور جنگ آزادی کے معروف مجاہد احمد خان کھرل کی مقبولیت انگریزوں کو خائف کر دیتی ہے. انگریز ڈر جاتے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا جناب، ان کے ساتھیوں کو مخبری کے ذریعے گرفتار کروایا. اب میں نے شروع میں ایک لفظ مخبری کہا تھا اور اب بھی کہہ رہا ہوں مخبری، یہ بہت بری چیز ہے. اور آپ کو پتہ ہے مخبری وہی کرتا ہے جس کو ہم جانتے ہوتے ہیں اور جو ہمیں بہت اچھی طرح سے جانتا ہے. تو جب اپنے بجلیاں گراتے ہیں تو ایسے ہی گراتے ہیں جناب. دربار بہاؤدین زکریا کے سجادہ نشین نے دربار کے قریب پل شوالہ پر 300 سے زائد مجاہدین کو شہید کیا. یہ باتیں میں خود سے نہیں کہہ رہا. ناظرین محترم، میں کبھی بھی کسی کی شخصیت کو ڈیگریڈ کرنے کی کوشش نہیں کروں گا، میں کوئی الزام تراشی نہیں کروں گا، کیونکہ ہمارے پروگرام کا نام ہے جانیے. تو صرف اور صرف آپ کی واقفیت کے لیے یہ انفارمیشن آپ تک شیئر کروں گا. ناظرین محترم، مخدوم شاہ علی محمد کا قتل عام ہوتا ہے. شہر سے باہر نکلنے والے باغیوں کو دربار شیر شاہ کے سجادہ نشین مخدوم شاہ علی محمد نے اپنے مریدوں کے ہمراہ گھیر کر قتل کر دیا. دریا میں چھلانگ لگانے والے بھی نہ بچ سکے اور بچ جانے والوں کو دیوان آف جلال پور پیروالا نے قتل کروا دیا. اب یہ جو ڈاکٹر تراب الحسن کی تحقیق ہے، جو برطانوی ریکارڈز، محکمہ سیاسیات پنجاب کی رپورٹس اور مقامی گزٹوں پر مبنی ہے، تاریخ کے ان پہلوؤں کو بے نقاب کرتی ہے ناظرین جن پر آج بھی خاموشی طاری ہے. ویسے تو کہا جاتا ہے خاموشی کسی نہ کسی طوفان کا پیش خیمہ ہوتا ہے، لیکن ہمارے ملک میں نہ جانے یہ خاموشی کب ایک طوفان برپا کر دے گی اور ہم ایک پازیٹیو سچویشن کی طرف جائیں گے، ایک پازیٹیو ٹریک پہ جائیں گے جہاں پہ ہم اپنی ترقی، اپنے ملک اور ان سب چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے بڑے پازیٹیو انداز میں آگے بڑھیں گے. کل کے یہ وفادار آج ملک کے سیاسی و مذہبی منظر نامے پر نہ صرف موجود ہیں ناظرین، بلکہ فیصلہ سازی میں ایک اہم کردار ادا کر رہے ہیں. ناظرین محترم، یہ رپورٹ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ آزادی کے نام پر حاصل کیے گئے اس ملک میں کیا ہم نے کبھی ان کرداروں کو پہچانا جو دشمن کے معاون بنے، جنہوں نے دشمن کا ساتھ دیا اور اس ساتھ کے بدلے میں انہیں کیا کچھ ملا، اور ابھی تک ہم وہ سب کچھ برداشت کر رہے ہیں. اور کیا آج بھی انہی خاندانوں کو اقتدار میں جگہ دینا انصاف ہے؟ یہ اس کہانی کے بعد، اس انفارمیشن کے بعد آپ نے سوچنا ہے. میں نے تو بہت سوچا ہے اور میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ملک اور قوم کے لیے جو چیز اچھی نہیں ہے، چاہے وہ کوئی خاندان ہو، چاہے وہ کوئی پالیسی ہو، کچھ بھی ہو ناظرین، اس کے پیچھے نہیں جانا اور اس پہ ہم نے غور کرنا ہے کہ ہم اس چیز سے کیسے اپنی جان چھڑوا سکتے ہیں.
ناظرین محترم، آج کے پروگرام جانیے میں ہم نے آپ سے ایک انفارمیشن شیئر کی ہے، اور اس انفارمیشن میں ایک سوچ ہے، ایک تھاٹ ہے، اینڈ یو کین سے کہ یہ انفارمیشن ایک تھاٹ پرووکنگ انفارمیشن ہے، آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پروگرام جانیے سے ڈاکٹر علی شاہ کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔